خان جی آیا ہوں بسم اللہ آج پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور آج آپ کو ایک نئی جگہ وزٹ کروا رہے ہیں جی آپ جیسا کہہ پا رہے ہیں ورثہ میوزیم آج یہاں کا آپ کو وزٹ کروائیں گے ہیریٹیج میوزیم ورثہ میوزیم اس کا وزٹ کرواتے ہیں چلیں آپ ہمارے ساتھ رہیے گا ہم تو چل کے آپ کو اس کا باقی کا ویو چیک کرواتے ہیں بار بہت کافی ساری کرنی ہے فائنلی انٹر ہو چکے ہیں سب سے پہلے آپ کو میوزیم کی چیزیں اسٹیچو بنا ہے اوریجنل نہیں مستقبل کا سفر سب میں سب بیٹھیں گے یہ بلوچستان کی ثقافت ہے چکر چل کر سکتے ہیں
سب مشکل سے. بابا جی کو لکھ پڑھ کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں. دیسی کلچر ہے بجن مٹی کے گوبر سے تیار کر رہے ہیں. بک مت کر کے سکھا سکتے ہیں جینس اسکارف کی بات کے بارے میں کچھ. Gracias.